یسایا 50 باب خداوند یوں فرماتا ہے کہ تیری ماں کا طلاق نامہ جسے لکھ کر میں نے اسے چھوڑ دیا کہاں ہے یا اپنے قرض خواہوں میں سے کس کے ہاتھ میں نے تم کو بیچا دیکھو تم اپنی شرارتوں کے سبب سے بک گئے اور تمہاری خطاؤں کے باعث تمہاری ماں کو طلاق دی گئی پس کس لیے جب میں آیا تو کوئی آدمی نہ تھا اور جب میں نے پکارا تو کوئی جواب دینے والا نہ ہوا کیا میرا ہاتھ ایسا کوتا ہو گیا ہے کہ چھڑا نہیں سکتا اور کیا مجھ میں نجات دینے کی قدرت نہیں دیکھو میں اپنی ایک دھمکی سے سمندر کو سکھا دیتا ہوں اور نہروں کو صحرا کا ڈالتا ہوں ان میں کی مچھلیاں پانی کے نہ ہونے سے بدبو ہو جاتی ہیں اور پیاس سے مر جاتی ہیں میں آسمان کو سیاہ پوش کرتا ہوں اور اس کو ٹاٹ اڑاتا ہوں خداوند خدا نے مجھ کو شاگرد کی زبان بخشی تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلے سے کس طرح تھکے ماندے کی مدد کروں وہ مجھے ہر صبح جگاتا ہے اور میرا کان لگاتا ہے تاکہ شاگردوں کی طرح سنوں خداوند خدا نے میرے کان کھول دیے اور میں باغی اور برگشتہ نہ ہوا میں نے اپنی پیٹنے والوں کے اور اپنی داڑھی نوچنے والوں کے حوالے کی میں نے اپنا منہ رسوائی اور تھوک سے نہیں چھپایا پر خداوند خدا میری حمایت کرے گا اور اس لیے میں شرمندہ نہ ہوں گا اسی لیے میں نے اپنا منہ سنگ خارا کی مانند بنایا اور مجھے یقین ہے کہ میں شرمسار نہ ہوں گا مجھے راست باز ٹھہرانے والا نزدیک ہے کون مجھ سے جھگڑا کرے گا آؤ ہم آمنے سامنے کھڑے ہوں میرا مخالف کون ہے وہ میرے پاس آئے دیکھو خداوند خدا میری حمایت کرے گا کون مجھے مجرم ٹھہرائے گا دیکھ وہ سب کیڑے کی مانند پرانے ہو جائیں گے ان کو کیڑے کھا جائیں گے تمہارے درمیان کون ہے جو خداوند سے ڈرتا اور اس کے خادم کی باتیں سنتا ہے جو اندھیرے میں چلتا اور روشنی نہیں پاتا وہ خداوند کے نام پر توکل کرے اور اپنے خدا پر بھروسہ رکھے دیکھو تم سب جو آگ سلگاتے ہو اور اپنے آپ کو انگاروں سے گھیر لیتے ہو اپنی ہی آگ کے شولوں میں اور اپنے سلگائے ہوئے انگاروں میں چلو تم میرے ہاتھ سے یہی پاؤ گے تم عذاب میں لیٹ رہو گے